बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। इरशादे बारी ताला है कि ए ईमान वाले लोगों, तुम पर रोजे फर्ज हैं जैसे कि तुमसे पहले लोगों पर भी फर्ज किए गए थे, ताकि तुम परहेजगार बन जाओ। रमजान के इस पाक और बहुत ही बाबरकत वाले रोजे दिल का सुकून है। इसके बगैर एक मुसलमान का दीन पूरे तौर पर मुकम्मल नहीं होता है। नाजरीन, इस वीडियो में हम आप सभी को ये बताएंगे कि वो कौन से 9 लोग हैं जो रोजा ना रखे तो भी उनका कोई गुनाह ना होगा। यानी कि इन 9 लोगों को रोजा ना रखने की छूट है। हर मुसलमान मर्द और औरत जो बालिग हो और अपने होशो हवास में हो, इन पर रमजान के रोजे फर्ज हैं। यानी कि इनके लिए पूरे महीने के रोजे रखना जरूरी है। इसके लिए पूरे महीने के रोजे रखना जरूरी है, और अगर कोई रोजे रखने से इनकार करता है तो वह काफिर है, और बिना किसी वजह के रोजा छोड़ना गुनाह भी है। लेकिन नाजरीन, क्या आप जानते हैं कि 9 लोग ऐसे भी हैं जिन्हें रमजान के महीने में रोजा ना रखने की छूट है। ये 9 लोग रमजान के महीने में रोजा छोड़ सकते हैं। नंबर 1, बीमार आदमी। सबसे पहला इंसान जो रोजा छोड़ सकता है वह बीमार आदमी है। जो इंसान सख्त बीमार है और वह रोजे नहीं रख सकता, तो ऐसे इंसान के लिए रोजा ना रखने की छूट है। अगर ऐसा बीमार आदमी रोजा नहीं रखता है तो इस पर कुछ भी गुनाह ना होगा। और यह भी जान लीजिए कि ऐसी कौन सी बीमारी है कि जिसमें रोजा ना रखने की छूट है। चलिए हम आपको बताते हैं कि यहाँ पर इन बीमारियों की बात नहीं हो रही है जो कि आम तौर पर नॉर्मल लोगों को होती है। जैसा कि अगर किसी शख्स के सर में दर्द हो गया, घुटने में दर्द हो गया, किसी को सर्दी या जुकाम लग गया, और इन सारी बीमारियों पर अगर किसी शख्स ने रोजा छोड़ दिया तो ऐसा करना बिल्कुल भी जायज नहीं है, बल्कि ऐसे लोगों को रोजा रखना जरूरी है जहां पर बीमारियों से मुराद ऐसी बीमारी है कि जिसमें इंसान की जान जाने का खतरा होता है। अब यह भी जान लीजिए कि वह कौन सी बीमारी है कि जिसमें जान जाने का खतरा होता है। तो इस बात का कैसे पता चलता है कि अगर कोई बड़ा डॉक्टर आपको यह कह दे कि अगर आप भूखे प्यासे रहें और रोजा रखने से आपकी जान जाने का खतरा हो सकता है, या फिर डॉक्टर आपसे यह कह दे अगर आपने रोजा रखा तो आपकी बीमारी ठीक नहीं होगी या फिर आपकी बीमारी और ज्यादा बढ़ जाएगी, तो ऐसी सूरत में रमजान के महीने में रोजा छोड़ना जायज है। लेकिन छोटी मोटी बीमारियों में रोजा छोड़ना जायज नहीं है। अब यहाँ पर अगर किसी ने अपनी बीमारी की वजह से रोजा छोड़ दिए हैं तो वह शख्स याद रखे कि उस शख्स को इन रोजों को बाद में रखना पड़ेगा जब इसकी बीमारी दूर हो जाएगी। यानी कि जब वह बीमारी ठीक हो जाएगी तो इसको अपने छोड़े हुए रोजों को रखना जरूरी है। अब अगर किसी की बीमारी ऐसी है कि वह कभी भी ठीक नहीं हुई हो सकता और इसका आखिरी वक्त करीब आ गया हो, तो ऐसे में वह अपने घर वालों को यह वसीयत करे कि मेरे इतने रोजे छूट गए हैं और वो इनका फिद्या अदा करें। और फिद्या यह है कि हर एक रोजे के एक के बदले एक मिस्कीन शख्स को 2 टाइम पेट भरकर खाना खिलाए। नंबर 2, आमला औरत यानी कि प्रेग्नेंट औरत, यानी दूसरे नंबर पर हामला औरत है, यानी कि जिसके पेट में बच्चा हो। अगर ऐसी औरत हो और रोजे रखने पर उसके बच्चे और उस औरत के जान जाने का खतरा हो, तो ऐसी औरत भी रमजान के महीने में रोजे छोड़ सकती है। इस पर भी कोई गुनाह नहीं होगा। ऐसी औरतों के लिए भी रोजा ना रखना जायज है। लेकिन याद रहे कि ऐसी औरत भी अपने छोड़े हुए रोजे बाद में रखे। यानी कि जब उसकी सेहत अच्छी तरह से ठीक हो जाए तो इसे भी अपने छोड़े हुए रोजों को अदा करना होगा। अगर कोई हामला औरत है और इसका माहिर डॉक्टर इसे यह कह दे कि रोजा रखने से इसकी या इसके बच्चे की जान जाने का खतरा नहीं है, तो ऐसी औरत के लिए रोजा रखना जरूरी होगा। नंबर 3, ज्यादा बुढ़ापा होता, यानी कि तीसरा शख्स वह है जो अपनी उम्र के आखिरी पड़ाव में पहुंच जाए। तो यानी कोई शख्स बहुत ज्यादा बूढ़ा हो गया हो, तो अगर कोई ऐसा शख्स है जो अपने बुढ़ापे की वजह से अपनी जगह से उठ भी नहीं सकता और अपनी जगह पर बैठ भी नहीं सकता, और वह अपने बुढ़ापे की वजह से इतना कमजोर हो गया है कि इसमें रोजा रखने की बिल्कुल भी ताकत नहीं है,
تو ایسا شخص بھی رمضان کے مہینے میں روزہ نہیں رکھے گا تو اس پر بھی کوئی گناہ نہیں ہوگا۔ ویسے بوڑھے شخص کے لیے بھی روزہ چھوڑنا جائز ہے، لیکن یاد رہے کہ ایسے شخص کے لیے بھی فدیہ ادا کرنا ضروری ہے۔ اور پھر اگر ایسے شخص میں بعد میں اتنی طاقت آ جائے اور وہ اپنے آپ کو تندرست محسوس کرے تو اس کو چاہیے کہ اپنے چھوڑے ہوئے روزوں کو بعد میں رکھ لے اور ان کی قضا کرے۔ لیکن اگر کوئی شخص اپنے بڑھاپے کی وجہ سے اتنا کمزور ہو گیا ہے کہ اسے اپنے ٹھیک اور صحت مند ہونے کی کوئی امید ہی نہیں ہے تو اس کے لیے روزہ معاف ہے، لیکن اسے بھی اپنے روزے کے بدلے میں فدیہ دینا پڑے گا۔ اور فدیہ یہی ہے کہ اپنے ہر روزے کے بدلے میں ایک مسکین یعنی کہ کسی غریب شخص کو پیٹ بھر کر 2 وقت کا کھانا کھلانا ہوگا۔ نمبر 4، دودھ پلانے والی عورت۔ یہاں یہ بات بھی واضح کر دے کہ پہلے کے زمانوں میں ایسی عورتیں ہوا کرتی تھیں جو لوگوں کے بچوں کو دودھ پلانے کا کام کیا کرتی تھیں۔ وہ لوگوں کے بچوں کو اپنے ساتھ لے جایا کرتی تھیں اور 2 یا 2.5 سال کے لیے اس بچے کو دودھ پلایا کرتی تھیں اور انہیں دائیاں کہا جاتا تھا۔ اور ایسی عورتوں کے لیے بھی رمضان میں روزے نہ رکھنے پر چھوٹ ہے جو بچے کو دودھ پلاتی ہیں، لیکن جو کہ اب ایسا زمانہ نہیں رہا، لہٰذا اب ایسی مائیں جو اپنے بچوں کو دودھ پلاتی ہیں اور اگر ان کا ڈاکٹر انہیں یہ کہہ دے کہ ان کے روزے رکھنے کی وجہ سے ان کے بچے کو خطرہ ہے تو ایسی ماؤں کو بھی روزہ چھوڑنے پر کچھ گناہ نہیں ہے، لیکن یاد رہے کہ ایسی عورت کو بھی بعد میں اپنے ان روزوں کی قضا کرنی ہوگی۔ نمبر 5، پاگل یا دیوانہ شخص۔ یعنی کہ 5واں شخص وہ ہے جس کا دماغ ذہنی طور پر خراب ہو چکا ہو اور وہ پاگل یا دیوانہ ہو چکا ہو اور جو اپنا آپا کھو چکا ہو اور وہ بہکی باتیں کرتا ہو اور جو اچانک بے ہوش ہو جاتا ہو، ایسے لوگوں کو بھی روزہ چھوڑنا جائز ہے۔ یعنی کہ اگر ایسا شخص بھی روزہ نہ رکھے تو اس پر بھی کوئی گناہ نہیں ہوگا، لیکن اسے چاہیے کہ بعد میں جب اس کا دماغ اور موڈ ٹھیک ہو جائے تو اپنے چھوڑے ہوئے روزوں کو قضا کر لے۔ نمبر 6، ایسی عورتیں جو روزہ رکھنے کی حالت میں نہ ہو اور ایسی ہوتے جنہوں نے بچے کو جنم دیا ہو، یہاں پر ایسی عورتوں کو بھی روزہ رکھنا جائز نہیں ہے۔ نمبر 7، سفر پر ہونا یا پھر مسافر ہونا۔ یعنی کہ ایسا انسان جو اپنے سفر میں ہے تو اس کے لیے بھی روزہ نہ رکھنے کی چھوٹ ہے اور روزہ نہ رکھنے پر اس کے لیے کچھ گناہ نہیں ہوگا، لیکن یہ بات بھی جان لیجئے کہ اس سلسلے میں سفر کیسا ہوگا۔ تو ہم آپ کو بتا دیں کہ جو سفر 82 کلومیٹر سے زیادہ ہو اور وہ کم سے کم 15 دن کے سفر کی نیت کر کے گھر سے نکلا ہو تو ایسے مسافر شخص کے لیے روزہ نہ رکھنے پر چھوٹ ہے، لیکن جب اس شخص کا سفر ختم ہو جائے تو پھر اس کے لیے روزہ رکھنا ضروری ہو جاتا ہے۔ یہاں پر یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ اگر کوئی شخص سفر کی حالت میں ہے اور وہ یہ کہے کہ وہ روزہ ضرور رکھے گا کیونکہ اس کا سفر آرام دہ ہے تو ایسے مسافر سفر کی حالت میں بھی روزہ رکھ سکتا ہے اور اس کا روزہ ہو جائے گا۔ بس اگر اس کا سفر آسان ہے تو روزہ رکھ سکتا ہے، لیکن اگر روزہ نہ بھی رکھے تو اس پر کچھ بھی گناہ نہ ہوگا۔ نمبر 8، ایسا شخص کہ جس کے جان جانے کا خطرہ ہو۔ یعنی کہ اگر کوئی شخص تلوار لے کر کسی کے پاس آ جائے اور یہ کہنے لگے کہ اگر تم روزہ رکھو گے تو میں تمہاری گردن اڑا دوں گا، یعنی کہ میں تمہیں مار دوں گا، اور اسے اپنی جان جانے کا خطرہ ہو تو ایسے شخص کے لیے بھی روزہ نہ رکھنے پر چھوٹ ہے۔ لیکن یاد رہے کہ ایسے شخص کے لیے جب وہ ایسی صورتحال سے باہر نکل جائے اور اس کی جان کو کوئی خطرہ نہ ہو تو بعد میں اسے اپنے چھوڑے ہوئے روزوں کی قضا جائز ہو جائے گی اور بعد میں اسے اپنے وہ چھوڑے گئے روزے رکھنا پڑے گا۔ نمبر 9، نابالغ بچہ۔ یعنی کہ جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ روزہ ہر بالغ مرد اور عورت پر فرض ہے جو اپنے ہوش و حواس میں ہو، اس طرح روزہ نابالغ بچے فرض نہیں ہے۔ اگر کوئی نابالغ بچہ روزہ نہیں رکھتا تو کوئی گناہ نہیں ہوگا اور اسے روزہ نہ رکھنے پر چھوٹ ہے، لیکن اگر کوئی بچہ 10 سال کی عمر تک پہنچ جائے
اور اس میں روزہ رکھنے کی طاقت آ جائے تو اس کو چاہیے کہ وہ روزہ رکھنا شروع کر دے، اور اگر کوئی ایسا کچھ روزہ نہ رکھے تو اس کے لیے گھر والوں کو چاہیے کہ اس پر سختی کرے اور اسے روزہ ضرور رکھوائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو اس ماہ رمضان کے مبارک روزے کو رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور ایسے ہی روزانہ ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔